حضرت علامہ مولانا دلشاد احمد فراز صاحب نے خوبصورت انداز دے نال سانو دسیا ہے کہ جینا بھی سرکار واسطے تے مرنا بھی سرکار واسطے دسیا کہ نہیں دسیا بس اے چیز نو سمجھ جاؤ کہ تہاڈی دنیا وچ سبر جائے گی تہاڈی آخرت وچ سبر جائے گی الحمدللہ تعالی ساڈے سامنے ہر چیز ہے سانو پتہ ہے کہ دودھ کتھوں خالص لبدا ہے اے چیز کتھوں خالص لبدی ہے سانو اے وی پتہ ہونا چاہیے کہ عقیدہ کتھوں خالص لبدا ہے اے جڑ جو اس تحریک دے نال الحمدللہ تعالی ایسی تحریک ہے جڑی ایتھوں جہنم وچوں کڈ کے جنت وچ لے کے جاندی ہے کیونکہ ایندے پیچھے ہاتھ داتا علی حجویری دا ہے ایندے پیچھے ہاتھ بابا فرید ہے کنے ولیاں دا پیچھے ہاتھ ہے اگر سب تو چھوٹی گل کراں ایندے پیچھے ہاتھ میرے بابا جی خادم حسین رضوی صاحب ہیں رحمتہ اللہ تعالی الحمدللہ تعالی ساڈی خوشبختی ساڈی خوش نصیبی ہے کہ اللہ پاک نے سانو اس تحریک دا رکن بھی بنایا اور اللہ پاک دا شکر ہے ورکر بھی بنایا اور تواڈے اگے بھی گزارش ہے کہ اس تحریک دی جتنی ہو سکے سپورٹنگ کرو انشاءاللہ تبارک تعالی یقینا وقت اتنا نہیں الحمدللہ تعالی شاہ صاحب فیضان میران شاہ صاحب کی الحمدللہ تعالی تشریف لے کے آئے ہیں اپ نو میں خوش آمدید کہنا جناب ساتھ بسم اللہ بھی آئے نو ویلکم تو چار منٹ سماعت فرما لو اس تو بعد چیچا بچی تو جڑے ساڈے خوبصورت مہمان تشریف لے آئے آپ انہوں دے حوالے مائک کران گے تو اس تو بعد انشاءاللہ بادشاہ صاحب دا انشاءاللہ خوبصورت بیان سماعت فرماواں گے جو انتظامیہ دا حکم ہے اسی دے ادب تمیل کر دیاں جی ٹھیک ہے بسم اللہ لو جی توجہ رکھنا میرا عنوان ہے کہ آقا آ جائیے سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ آج اتنی بڑی محفل کو سجا دیا بھائی خالق صاحب اور ان کے تمام برادران نے عقیدہ کیا ہے کہ یا رسول اللہ کبھی تو ہماری گھر تشریف لے کے آئے کبھی تو آ جائے کیونکہ میں جاننا میں ہاں منہ کالا میرے جے پاپی گنہگار کوئی نہیں میں جاننا میں ہاں منہ کالا میرے جے پاپی گنہگار کوئی نہیں گندے مندیاں نو سینے لان والا آپ جی ابھی ہاں سرکار کوئی نہیں میں کلا نہیں آکھدا سارا جگ آکھے بلکہ میرا رب آکھے آپ جی لجپال غمخار کوئی نہیں میں کلا نہیں آکھدا سارا جگ آکھے بلکہ میرا رب آکھے آپ جی لجپال غمخار کوئی نہیں دکھ درد لے کے میں جاواں ہور کتھے مینوں دستا ہور دربار آ جائیے آقا آ جائیے آقا آ جائیے آقا آ جائیے یا رسول اللہ آپ جب صدیق اکبر کے گھر تشریف لاتے ہیں تو خلافت کا علمدار بناتے ہیں جب فاروق اعظم کے گھر آتے ہیں تو بہادری کا سردار بناتے ہیں جب عثمان غنی کے گھر آتے ہیں تو سخاوت کا علمدار بناتے ہیں اگر مال علی کے گھر آتے ہیں تو شجاعت کا علمدار بناتے ہیں جب کرم ہوگا ہمارے گھر میں بھی تشریف لے آئے ہمارے گھر میں بھی تشریف لے آئے لیکن سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ آ جائیے آقا آ جائیے کرتر سبیبا آتھے دی اقرار ختم نہ ہو جائے کرتر سبیبا آتھے دی اقرار ختم نہ ہو جائے اے دل دیا حسرتہ دل میں چلے کے بیمار ختم نہ ہو جائے یا رسول اللہ میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ بھی نہیں میرے یار منور دا تھنگ بھی نہیں میرا رومی ورگا عشق بھی نہیں میری چامی ورگی کار بھی نہیں پر قسم خدا دی کھانا ہاں پر تیرے جیا کوئی ہور بھی نہیں آ جائیے آقا آ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اگر سرکار کو آواز دینا چاہتے ہو اگر کہتے ہو گرم ہو جائے دونوں ہاتھوں کو دوائی انداز کے ساتھ بلند کر کے کہو آقا آ جائیے آقا آ جائیے آقا آ جائیے آقا آ جائیے آقا آ سونے دے روزے تے چاوڑ دی
ਦੀ ਗੱਲ ਏ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਰੋਦੇ ਤੇ ਚਾਵੜ ਦੀ ਗੱਲ ਏ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਦੁਖੜੇ ਸੁਣਾਵਣ ਦੀ ਗੱਲ ਏ ਕਮੀ ਕੋਈ ਨਰਾਸੀ ਮਣਦੋਈ ਜਹਾਨੀ ਸੋਹਣੇ ਦੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਦੀ ਆਵਣ ਦੀ ਗੱਲ ਏ ਆ ਜਾਈਏ ਆਕਾ ਆ ਜਾਈਏ 3 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ 3 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਜਦ ਸੇ ਕਰੋਨਾ ਆਇਆ ਲੋਕ ਕਹਤੇ ਹੈ मदीने वही जा सकता है जिसके पास पैसा है माल और दौलत हो गए ना पैसे वाला जा सकता है मैं कितनी बड़ी गल कर मैं कि 3 साल हो गए ਸਾਡੇ ਜਿੰਦ ਗੁਮਾਨ ਕੀਏ ਜਿੰਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹੀ ਮਦੀਨੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣ ਲੈ ਅਮੀਰਾਂ ਕੋ ਮਾਨ ਹੈ ਦੌਲਤ ਦਾ ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਮਾਨ ਮਦੀਨਾ ਪਰ ਦੌਲਤਾਂ ਵਾਲੇ ਹਜੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਤਨੀ ਤੌਫੀਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਕਿ ਮਦੀਨੇ ਜਾਣ ਲੇਕਿਨ ਅਮੀਰਾਂ ਕੋ ਮਾਨ ਹੈ ਦੌਲਤ ਦਾ ਤੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਮਾਨ ਮਦੀਨਾ ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਕੁਝ ਬਣਿਆ ਹੈ ਜਾਨਾ ਦੀ ਜਾਨ ਮਦੀਨਾ ਕਰ ਕਰਮ ਕਰੀਮਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਰੱਬ ਫਿਰਦ ਜ਼ਬਾਨ ਮਦੀਨਾ ਮੈਂ ਮੁਕਦੀ ਗੱਲ ਮੁਕਾ ਦੇਵਾ ਸਾਡਾ ਦੀਨ ਇਮਾਨ ਮਦੀਨਾ ਆ ਜਾਈਏ ਆਕਾ ਆ ਜਾਈਏ ਆਕਾ ਆ ਜਾਈਏ ਯਾ ਰਸੂਲ अपनी हाजिरी पेश की है भाई मोहम्मद नुमैर नुमैर कादरी साहब तशरीफ लाते हैं चीचा वतनी शाह के सरजमीन से अल्हम्दुलिल्लाह ताला आप तशरीफ लाए हमारे मेहमान सना खान रसूल साहब के लिए इस्तकबाल फरमाइएगा नारा तकबीर गाज वाज के बोलो मेरे वीर नारा तकबीर दोनों हाथ उठा के चमक जाए तेरी तकदीर नारा तकबीर नारा रिसालत नारा तहकीक नारा हैदरी नारा गौसिया हर सहाबी है नबी हर सहाबी है नबी ताजदार खत्म नबूवत